अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद अजहर अखलाक। आप देख रहे हैं अजहर अखलाक चैनल। आज हम बात करेंगे बुद्ध मत पर। आज से तकरीबन 2500 बरस पहले कदीम ब्राह्मणों के अहद के इख्तिताम पर कोसील की ताकतवर सल्तनत के कुछ मशरिक में साकिया खश्तरी आबाद थे। ये एक छोटी सी कौम थी। सदून इनका राजा था। कपल दस्तूर इसकी राजधानी थी। ये शहर बनारस से 100 मील के करीब शिमाल में वाक़या था। सदून बड़ा बहादुर जंगजू राजा था और चाहता था कि इसके बाद इसका बेटा गौतम भी ऐसा ही बहादुर और जंगजू हो। इसने सिपाहगरी के सब फन मसलन नेज़ाबाजी, तीरंदाजी और तलवार मारना सब कुछ इसको सिखाया। गौतम जब 18 बरस का हुआ तो खूबसूरत शहजादी मुसम्मात यशुबरा से इसकी शादी हुई और शादी के 10 साल बाद इनके यहाँ एक लड़का पैदा हुआ। गौतम बचपन ही से गौर व फिक्र और सोच व विचार में रहा करता था। ये ज़बान का मीठा और दिल का नरम था। कुल मखलूक पर तरस खाता और रहम करता था। शिकार को चला है, तीर कमान पर चढ़ा है, निशाना लगा लिया है, कमान भी तान ली, मगर देखता है कि भोला भाला हिरन बेखबर बेखटके नन्हे नन्हे दांतों से पतली पतली घास की पत्तियां खा रहा है। बस वहीं कमान को छोड़ दिया और फिक्र में डूबा हुआ, अफसोस इस मासूम जानवर ने मेरा क्या बिगाड़ा है। ये किसी को सताता है जो मैं इसे मारूं। तीर तरकश में डाल लिया और वापस घर चला गया। घोड़ दौड़ में शामिल है, घोड़े को हवा कर रखा है, गालिब है कि जीतने ही वाला है। मगर मंजिल पर पहुंचने से ज़रा पहले घोड़े के हाँफने और ज़ोर ज़ोर से सांस लेने की तरफ ध्यान जा पड़ा। बस वहीं रुक गया और पशेमान है। अफसोस, क्या बाजी की खातिर इस बेगुनाह वफादार जानवर को ऐसा सताना रवा है? बाजी जाए मगर घोड़े को दुख देना वाजिब नहीं। घोड़ दौड़ से अलग हो गया और घोड़े को चमकारता और दिलासा देता एक तरफ ले गया। एक रोज़ बहार के मौसम में बाप ने कहा, आओ बाहर चलो, देखो दरख्तों और खेतों पर क्या जोबन आया है। बाप बेटा आहिस्ता आहिस्ता चले जाते थे। जिधर देखते थे बहार का आलम था। बाग ही बाग नजर आते थे। जमीन पर हरी हरी घास का फर्श था। हरी भरी खेतियां लहलहा रही थी। दरख्तों की शाखें मेवे के बोझ से झुकी जाती थी। गौतम इस समय को देखकर बहुत खुश हुआ। फिर क्या देखता है, खाली हल चला रहा है। बैल बूढ़ा है, इसकी पीठ पर जख्म है, हाली तुक तुक कर रहा है और इसको लकड़ी से मारता चला जा रहा है। और बैल है कि बेचारा और धक्का मार रहा है। फिर क्या देखा कि बाज ने कबूतर पर झपटा मारा और इसे खा गया। आगे बढ़कर इसी किस्म की एक और बात देखी। एक कबूतर मक्खियों पर ठोंग मारता है और दाने से चबा रहा है। इन सब बातों ने बाघ और बाघ के तमाशे का मज़ा तर्क कर दिया। दिल में ख्याल आया कि दुनिया हेज है, हर एक दूसरे का दुश्मन है। कैसा तमाशा चल रहा है, चल अपने घर को चलें। इसके कुछ दिनों बाद गौतम ने ख्वाब में देखा कि एक मर्द जो बुढ़ापे की कमजोरी से ना चल सकता है ना खड़ा हो सकता है, और कोई ख्वाब में ही गौतम को कहता है कि एक दिन तू भी ऐसा ही बूढ़ा और बेकस हो जाएगा। फिर देखा कि कोई बीमार है, दर्द से कर रहा है और वही आवाज़ कह रही है, ऐ गौतम, एक दिन तू भी बीमार होगा और इसी तरह दर्द से कराहेगा। फिर देखा कि एक शख्स ज़मीन पर पड़ा है, मरकर ठंडा हो चुका है और जिस्म के अज़ा लकड़ी की तरह सख्त हो चुके हैं। और वही आवाज़ कह रही है कि गौतम, एक दिन तुझे भी मरना है। इसके कुछ अरसे बाद गौतम माँ बाप, बीवी बच्चे, राजपाट सब को छोड़कर घर से निकल गया। अब इसकी उम्र 30 साल के करीब थी। अपने लंबे लंबे बाल जैसे कि खश्तरी रखा करते थे मुंडवा डाले। महलों में जो कीमती लिबास और जेवरात पहना करता था उतार दिए और फकीरों के से फटे पुराने चीतरे पहन लिए। 7 बरस तक जोगी बनकर इस फिक्र व तलाश में फिरा कि दुनिया में जो दुख दर्द और गुनाह है इसे किस तरह रिहाई हो। राजगढ़ के करीब जो मगध की राजधानी है वहाँ 2 ब्राह्मण रहते थे। गौतम इनके पास गया, लेकिन वो इसको दुनिया के गम और अंधेरे से बचने और सच्ची खुशहाली हासिल करने की राह न बता सके। फिर पटना से जुनून के पास घने जंगलों बेयाबानों में चला गया। 6 बरस बराबर तपस्या की,
فاقے کیے اور جسم کو مارا۔ آخر معلوم ہوا کہ اپنی خوشی حاصل کرنے کا طریقہ یہ بھی نہیں ہے۔ آخر وہ دن آیا کہ بدھ نے راحت و تسکین حاصل کی۔ ایک بار پیڑ کے نیچے دھیان لگائے بیٹھا تھا، اس کو دل میں ایک قسم کی روشنی محسوس ہوئی، دل کو شانتی و تسکین ہوئی۔ معلوم ہوا کہ فاقہ کرنے اور جسم کو ایذا دینے سے کچھ نہیں ہوتا۔ دنیا کے عقبہ میں خوشی اور راحت حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ نیک اور پاک زندگی بسر کرے، سب پر مہربانی کر اور کسی کو مت ستا۔ گوتم کو یقین ہو گیا کہ نجات کا سچا راستہ یہی ہے۔ اب سے گوتم نے بدھ یعنی عارف کا لقب اختیار کیا۔ بیابانوں سے نکل کر دنیا کی تعلیم و تلقین کی غرض سے دیس بدیس کا سفر شروع کیا۔ اول کاشی یعنی بنارس پہنچا۔ یہاں مرد عورت سب کو دھرم سنایا۔ 3 مہینے کے قیام میں 60 چیلے جمع کیے اور ان کو روانہ کیا کہ جاؤ ہر طرف مذہب پھیلاؤ۔ پھر راج گڑھ گیا، یہاں راجہ پر راجہ سب اس کے دھرم کے پیرو بن گئے۔ پھر کپل کے دستوں میں پہنچا جہاں اس کا بوڑھا باپ راج کرتا تھا۔ وطن سے رخصت ہونے کے وقت وہ شہزادہ تھا۔ اب جو واپس آیا ہے تو زرد لباس، ہاتھ میں کاسائے گدائی، سر منڈا جوگی تھا۔ باپ، بیوی، بیٹے اور قوم کے سب مرد عورتوں نے اس کا آواز سنا اور وہ چیلے ہو گئے۔ اس کے 45 برس کے بعد یعنی 80 برس کی عمر تک بدھ نے جا بجا پھر کر اپنا مذہب پھیلایا۔ بدھ کی تعلیم ایسی عمدہ اور اس کی طرز زندگی ایسی پاک تھی کہ بہت سے لوگ اس کے پیروکار ہو گئے۔ ہر قوم اور ہر ملت کے امیر و غریب، ادنا اعلیٰ، مرد عورت اس پر ایمان لائے اور بدھ مت کے پیرو بن گئے۔ عوام الناس پر اس کی تعلیم کا بڑا اثر ہوا، کیونکہ وہ کہتا تھا کہ میرے پیرو کل مرد عورت جو گناہ سے بچتے ہیں، سچ بولتے ہیں اور پاک بازی سے رہتے ہیں، وہ سب درجے میں برابر ہیں اور سب کے سب جزائے خیر کے مستحق ہیں۔ بدھ کی تعلیم کا لب و لباب یہ تھا کہ انسان کی حالت کا مدار خواہ دنیا میں ہو خواہ عقبہ میں اپنے ہی کرموں اور عملوں پر ہے۔ گناہ سے دکھ درد ملتا ہے، نیک کاموں کا انجام امن اور آسائش ہے۔ بدھ کا مقولہ تھا کہ دیوتاؤں کے خوش کرنے کو لاکھ قربانیاں وغیرہ کرو مگر اس سے اپنے کیے ہوئے گناہ مٹ نہیں سکتے۔ جو بوئے گا جیسا کرے گا ویسا بھرے گا۔ وہ یہ بھی کہتا تھا کہ مرنے کے بعد انسان کی روح اس کے عملوں کے موافق دوسری جونوں میں جاتی ہے، مطلب کہ دوسرے روپوں میں آتی ہے اور بار بار پیدا ہوتی ہے اور مرتی ہے۔ روح کو ابدی آرام اس وقت ملتا ہے جب انسان گناہ کے پردے سے نکل جائے، دکھ، درد، شہوت، لذت اور خواہشات و جذبات سے خالی ہو اور بری ہو جائے۔ نہ رنج کا رنج کرے، نہ خوشی کو خوشی مانے، دوست دشمن دونوں کو یکساں گنے اور برابر جانے۔ اس درجہ کمال کو بدھ کی اصطلاح میں نروان کہتے ہیں۔ یہاں پہنچ کر روح آواگون سے چھوٹ جاتی ہے، اونچی نیچی جونوں میں ماری ماری پھرنے سے محفوظ رہتی ہے۔ دنیا جہاں کے سمندر کے طوفان سے گزر کر ہمیشہ کے لیے بندرگاہ اس میں مقیم ہوتی ہے۔ اب گویا روح نے سکون و مطلق حاصل کر لیا، اب یہ اٹل اور اچل ہے۔ بدھ کے جو پیروکار مرد دنیا کو چھوڑ کر عبادت میں زندگی بسر کرنا چاہتے تھے، بخشو کہلاتے تھے۔ عورتیں جو گھر بار سے علیحدہ ہو کر ریاضت میں زندگی گزارتی تھی، بخشن کہلاتی تھی۔ ان کے لیے بستیوں سے دور اکثر پہاڑوں کی کوہ میں ٹھکانے بنائے جاتے تھے جہاں بخشو اور بخشیاں عبادت اور پڑھنے لکھنے میں وقت صرف کرتی تھی۔ یہ سب سر مڈاتے تھے، زرد کپڑے پہنتے تھے اور بخشا یعنی خیرات پر بسر کرتے تھے۔ اپنے چیلوں کو بدھ کی ہدایت یہ تھی کہ میرے طریقے پر چلو اور اوروں کو اس راستے پر لانے کی کوشش کرو۔ انہوں نے اس ہدایت پر عمل کیا، چنانچہ بدھ کے جیتے جی ہزاروں ہندو بدھ کے پیروکار بن گئے۔ ان میں سے ایک مگدھ کا راجہ تھا۔ رفتہ رفتہ لاکھوں آدمی بدھ مت کے پیروکار ہوئے اور یہ مذہب یہاں تک بڑھا کہ 1000 برس کے قریب ان میں سب سے زیادہ اسی کا فروغ رہا۔ بدھ کی وفات کے بعد 477 قبل مسیح میں پٹنہ کی پہاڑیوں میں اس کے 500 چیلے جمع ہوئے۔ مدعا یہ تھا کہ اپنے گرو اور ہادی کے گیان کو جمع کریں اور بدھ کے قول اور تفصیلات جمع کیے گئے اور سب نے اس کو زبانی یاد کیا۔ ان کو 3 حصوں میں جن کو ترکتا کہتے ہیں مرتب کیا۔ پہلی طبقہ میں وہ ہدایتیں درج ہیں جو بدھ نے اپنے چیلوں کو دی۔ دوسری میں وہ قواعد ہیں جن کے مطابق زندگی بسر کرنا ان پر لازم کیا گیا تھا۔ تیسری میں بدھ مت کے مسائل بیان کیے گئے ہیں
گویا یہ بدھ مذہب والوں کی پہلی بڑی مجلس تھی۔ اس کے 100 برس بعد یعنی 377 قبل مسیح میں 700 بخشوں کی دوسری مجلس ہوئی۔ اس کا مدعی باہمی اختلافات اور تنازعات کا تصفیہ تھا جو اس عرصے میں پیدا ہو گئے تھے۔ اس کے 135 برس بعد یعنی 242 قبل مسیح میں مگدھ کے مشہور راجہ اشوک نے پٹنہ کے مقام پر تیسری مجلس کی۔ چوتھی اور آخری مجلس 300 سال بعد کنچک نے کی، جو سکا قوم کا ایک راجہ تھا جو شمال مغربی ہند میں حکمران تھا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ہمارے ساتھ رہیے گا۔